اب کرنے والے ہیں تو بچا نہیں تو یار جو بڑا گیپ کرے گا تو اس کو کھائے گا گولگپا. تو کرتے ہیں چینل کو سٹارٹ میں یہ اور یہ یہ میرا نام احتشام آپ کو پتا ہی ہوگا اس کا نام ہے حسین بندہ سیدھا ساتھ ہے تیرا تو گیم بجانا پڑے گا علیہ واٹی ہے بندے نے گیم کو بلا سیدھا ساتھ ہے یار تین تین کر گیا نو جتنا دیکھنے کو آسان لگ رہا تھا کہنے کو آسان لگ رہا تھا اتنا جو ہے مشکل تھا. تیز کر دیا تاکہ یار بورڈ نہ ہو جاؤ. یہاں پہ حسین کا لک بہت اچھا جا رہا تھا, اس کا لک جو ہے دس تک بہت صحیح رہا تھا. جلدی کرو جلدی فاسٹ ہو اوئے اوئے نہیں کروں دی اوئے آواز میری کھا گئی نہیں ہے میں نلی کر رہا ہوں دو لی اب دیکھنا میں کروں گا یار ہمارا لے گیا آرام سے ایک بھی فلپ نہیں تھا کر پایا بوتل پر میں نے پھر بھی دو تین کھا لیے تھے ایسے ہی اینڈ پہ جانا رولا پڑ گیا تھا. چلو دیکھی ویڈیو
देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को भी कर लो। मिलते हैं आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखना, अल्लाह हाफिज़। गूगल पर कमेंट्स में डालना जरूर।